بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم اسلامی بھائیو، نوجوانوں، اسلامی ماں اور بہنوں، ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی آخرت بنانے کے لیے اور اس کائنات کے بنانے والے کی عبادت کے لیے بھیجا گیا ہے. اللہ رب العالمین ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں، نیکیوں کے کام کریں، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں. اور پھر اس میں فائدہ اللہ کا نہیں ہے بلکہ ہمارا ہے. فائدہ کیا ہے کہ اگر ہم نیکیاں کریں گے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے، تو اللہ کی بنائی ہوئی جہنم سے ہمیں نجات مل جائے گی اور اس کی بنائی ہوئی جنت میں ہم اور آپ کو انٹری اور داخلہ مل جائے گا. یہ اللہ رب العالمین ہم سے چاہتا اور فائدہ ہمارا. لیکن اس کے باوجود ہم انسان ہیں، اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں، انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، انسان اللہ کی نافرمانی کے کام کر لیتا ہے یا اس سے اللہ کی نافرمانی کے کام ہو جاتے ہیں. اللہ رب العالمین کی نافرمانی کا کام ہو جانا انسان سے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس لیے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کل بنی آدم خطا، ہر انسان خطا کار ہے، گنہگار ہے، غلطیاں کرنے والا ہے. لیکن وخیر الخطائین، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے اچھا گناہ کرنے والا وہ، یعنی گناہ کرنے والوں میں بھی اچھے لوگ ہیں، اور وہ کون ہیں؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے التوابون، جو غلطی ہو جانے کے بعد، گناہ کا کام ہو جانے کے بعد اللہ سے توبہ کر لے، معافی مانگ لے کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی. یہ تو ایک سیدھی سی بات ہوئی کہ اگر ہم اور آپ سے گناہ ہو جاتا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو میں اور آپ اللہ سے معافی مانگ لیں، اللہ ہمارے گناہ کو معاف کر دے گا. لیکن ایک سوال ہمارے اور آپ کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ وہ کون سے فارمولے ہیں کہ جن کو اپنانے سے زیادہ گناہ سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. پہلا قدم یہی ہے کہ اپنے آپ کو گناہ سے بچائیں، اور اگر گناہ ہو جائے تو ہم اور آپ اللہ سے معافی مانگ لیں. تو پہلے قدم پر رک کر ہم اور آپ کو یہ دیکھنا ہے، اس سوال کا جواب تلاش کرنا ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں، وہ کون سے پوائنٹس ہیں جن کو اپنی زندگی میں داخل کر کے میں اور آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتے ہیں. آج کے میرا موضوع یہی ہے کہ ہم اور آپ گناہوں سے اپنے آپ کو کیسے بچائیں. میں پوائنٹس کے ذریعے انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا کہ کس کس طریقے سے، کون کون سی چیزیں اپنا کر آپ، میں، مرد، عورت اپنے آپ کو گناہ سے بچا سکتے ہیں.
پوائنٹ نمبر ایک، سب سے پہلی چیز یہ ہے اس مسئلے میں کہ ہم اور آپ اپنے نفس کی تربیت کا خیال رکھیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا جو نفس ہے نا، یہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. ہم شیطان کو سب سے بڑا دشمن کہتے ہیں، لیکن قرآن میں، حدیث میں کہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ شیطان تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے. اللہ نے کہا کہ انہو لکم عدو مبین، شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یہ اللہ نے کہا ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اے شیطان تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے. سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ ہمارا اپنا نفس. اس لیے کہ شیطان اگر ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، تو شیطان نے، ابلیس نے اللہ کی نافرمانی کی، تو اس کا دشمن کون تھا؟ اس کا دشمن کون تھا؟ نفس. انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین. اس کے اپنے نفس نے ابارا کہ نہیں نہیں، تو حضرت آدم کا سجدہ مت کر. تو نفس یہ انسان کا، مخلوق کا سب سے بڑا دشمن ہے. اس دشمن سے اپنے آپ کو چھٹکارا دلا دے. اللہ نے فرمایا نا، وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، کہ جنت کس کے لیے؟ جو اپنے نفس کی غلامی سے اپنے آپ کو بچائے، اپنے نفس کی خواہشات پر اپنے آپ کو کنٹرول کر کے نفس کی خواہشات کو کچل دے اور اللہ کی فرما برداری کے کام کرے. تو نفس کی تربیت کا مجھے اور آپ کو خیال رکھنا ہے. نفس میرا اور آپ کا کدھر جا رہا ہے؟ کیا کام کرنے کی خواہش جاگ رہی ہے؟ اور کیا کام اس سے ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیں، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر زنا کا الزام لگایا عزیز مصر کی بیوی نے، لیکن جب راز کھلا اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی ظاہر ہوئی، تو اس نے کیا کہا تھا؟ وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. کیا کہا تھا؟ کہ میں اپنے نفس کو بری نہیں کرتی، میرا نفس بھی غلط کام پر مجھے ابھارتا ہے، اور اس نفس کا کام ہی یہی ہے کہ برائی کی طرف انسان کو لے جاتا. ان النفس لامارۃ بالسوء. تو یہ نفس امارہ جو ہے، جو مجھے اور آپ کو غلط راستے پر لے کر جا رہا ہے، اس کو کچلنے کی کوشش کرے، اس کی خواہشات کو میں اور آپ دبانے کی کوشش کرے، کنٹرول کریں. زبان سے جھوٹ بات نکالنا چاہتے، کنٹرول کر لیں. ہاتھ سے غلط کام کرنا چاہتے، کنٹرول کر لیں. اللہ کو یاد کر لیں، کنٹرول کریں، نفس کی تربیت کریں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. اللہ کس کا ساتھ دیتا ہے؟ اللہ نے فرمایا جو ہمارے لیے، والذین جاہدوا فینا، ہمارے دین کی باتوں میں جو کوشش کرتے، اپنے نفس کی تربیت کرتے، کیا کرتے ہیں؟ لنہدینہم سبلنا، ہم اپنے سیدھے راستے پر ایسے لوگوں کو چلاتے ہیں. گویا کہ پتہ یہ چلا کہ اگر آپ اپنے نفس کی تربیت کر لیں گے تو اللہ آٹومیٹک آپ کو صحیح راستے پر لگا دیں گے. لیکن اگر آپ نے نفس کی تربیت نہیں کی، تو جدھر جانا چاہیں گے اللہ ادھر لے کر چلا جائے گا. کیا فرمایا؟ نولیہ ما تولی ونصلیہ جہنم. کہ انسان جدھر جانا چاہے گا ہم اسے لے کر چلا جائیں گے، لے کر چلے جائیں گے. رسول کی نافرمانی، صحابہ کرام کے منہج کو چھوڑنا، قرآن و حدیث سے دوری، جدھر جانا چاہے گا ادھر لے کر چلے جائیں گے. اور اس کا آخری ٹھکانہ کیا ہے؟ ونصلیہ جہنم، اسے جہنم کے اندر ڈال دیں گے. تو گناہ سے بچنے کا سب سے پہلا فارمولا یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے نفس کی تربیت کا انتظام کریں، نفس کی تربیت کریں. نفس کچھ غلط کرنا چاہے، آپ کنٹرول کریں اپنے آپ پر، آپ اپنے آپ کو بچائیں، نفس کی تربیت کریں. جب نفس کی آپ تربیت کر لیں گے، خواہشات سے اپنے آپ کو چھٹکارا دلا دیں گے کہ نہیں، اللہ کی مرضی یہ ہے کہ نماز پڑھنے چلو، اور آپ کی خواہش، آپ کی طبیعت کیا چاہ رہی ہے؟ نہیں، دکان میں بیٹھے رہو. نہیں، اس کو کچھ لیں، اس کو کچھ لیں، تو اللہ رب العالمین بھی آپ کی مدد کرے گا. یہ پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین سے دعا مانگے، روئیں اس کے سامنے. بہت سارے لوگ ایسے نا سوالات کرتے ہیں. کیا سوال کرتے ہیں؟ ہم یہ کام چھوڑنا چاہ رہے ہیں لیکن چھوٹتا ہی نہیں ہے، کوشش بھی کرتے ہیں لیکن نہیں چھوٹ رہا. اب کیا کریں؟ اللہ سے رو رو کر اس غلط کام سے اپنے آپ کو نکالنے کی کوشش کریں. اللہ کیا کہتے ہیں؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. جب بندہ مجھ سے مانگتا ہے، سوال کرتا ہے، تو میں اس کے قریب ہوتا ہوں. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. پکارنے والا جب بھی پکارتا ہے، میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، ہر مسئلے میں مجھے پکارو. اچھی چیز چاہیے، نعمتیں چاہیے، برکتیں چاہیے، روزیاں چاہیے، بیماری سے چھٹکارا، مشکلات سے چھٹکارا، عادتوں سے چھٹکارا، کسی بھی چیز سے چھٹکارا، غلط کام سے اللہ کو پکارے، اللہ آپ کی پکار سننے کے لیے تیار ہے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھا کرتے تھے. کیا پڑھتے تھے؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک.
اے دلوں کے پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جما دے. کون کام یہ کرتا ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان کیا کہ ان القلب بین اصبعی الرحمن، کہ یہ دل ہمارا جو ہوتا ہے نا، یہ رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان، یقلبها کیف یشاء، یہ پلٹتا رہتا ہے جیسا چاہتا اللہ. اب یہ دل ہماری زندگی سلامتی کے راستے پر چلتی رہے، ہم اور آپ صحیح ڈگر صحیح راستے پر چلتے رہیں، کیا کرنا ہے؟ ایک فارمولا، ایک پوائنٹ یہ ہے کہ اللہ سے اس دل کی سلامتی، زندگی کی سلامتی کی دعا مانگے، زندگی کی سلامتی کی دعا مانگے. اس لیے کہ اللہ کیا فرماتے ہیں، جب بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پرواہ کرتا ہوں، اس کا کیئر کرتا ہوں، خیال کرتا ہوں. اور جب اللہ خیال کرتا ہے آپ کا تو آپ کو غلط راستے پر جانے سے بچاتا ہے، آپ کو گناہ کے کام سے بچاتا ہے، آپ کو صحیح راستے پر اللہ رب العالمین لگا دیتا ہے. اس لیے کہ اس کا وعدہ ہے، مجھے پکارو گے، دعا کرو گے تو میں تمہاری پرواہ کروں گا، تمہارا خیال کروں گا. ہم اور آپ گناہ سے چھٹکارا بھی چاہتے ہیں، غلط کام سے بچنا بھی چاہتے ہیں، شیطان کے راستے سے اپنے آپ کو بچانا بھی چاہتے ہیں، لیکن زبان تک عمل کی دنیا میں کوئی ثبوت نہیں ہمارے پاس. عمل کی دنیا میں ہم قدم نہیں رکھتے کہ گناہ سے کیسے بچیں. کیسے بچیں؟ ایک فارمولا یہ بتایا گیا کہ اللہ رب العالمین سے دعا مانگے کہ اللہ میں فلاں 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 گناہ میں مبتلا ہوں، مجھے بچا لے. اللہ رب العالمین سے دعا مانگیں گے، اللہ رب العالمین آپ کی دعا کو قبول کرے گا، آپ کو اس غلط کام سے بچا لے گا، شیطان کی پکڑ سے بچا لے گا، اور شیطانی لوگوں سے، جو انسان میں بھی بہت سارے شیطان ہیں، انسانوں میں بھی انسان نما شیطان آپ کو ادھر لے کے جانا چاہیں گے، ادھر کھینچے گا، ادھر کھینچے گا، ادھر کھینچے گا. اللہ ان سارے لوگوں سے آپ کی حفاظت کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ کبھی آپ نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ اللہ مجھے گناہوں سے بچا لے. تو دعا بہت بڑا ہتھیار ہے ہماری اور آپ کی زندگی. دعا یہ ایک مومن کا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، دعا سلاح المومن، دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا عبادت کا مغز، نچوڑ اور خلاصہ ہے. آپ اس عبادت، اس سورس کو اختیار کریں، دیکھیں رب العالمین کیسے آپ کی حفاظت کرتا ہے. آپ کی زندگی میں برکتیں تو آئیں گی، آپ کی زندگی میں اچھائیاں آئیں گی، اور اللہ آپ کو گناہوں سے بچا لے گا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگتے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دعائیں مانگ رہے ہیں، جیل میں ہیں تو دعا مانگتے اللہ سے، رب السجن احب الی مما یدعوننی الی، کہ اللہ اگر مجھے جیل میں جانا پڑے تو مجھے منظور ہے، لیکن میں یہ غلط کام نہیں کر سکتا، حفاظت کرنے والا تو حفاظت کرنے والا. اللہ نے حفاظت کی ان کی، اور کیسی حفاظت کی؟ کہ پاک دامنی بھی ظاہر ہوئی اور الزام لگانے والی نے اعتراف بھی کیا کہ غلط میں نے کیا ہے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پاک دامن، انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا. یہ دعا جب آپ کرتے ہیں نا، اللہ آپ کی آج نہیں تو کل حفاظت کرتا ہے. آج آپ مصیبت میں ظاہری طور سے امتحان کے طور پر گرفتار ہو گئے، لیکن کل اللہ رب العالمین آپ کو اس مشکل سے، اس آفت سے، اس مصیبت سے نکال لے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اللہ سے دعا مانگا تھا کہ اللہ میں غلط نہیں تھا، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا، میں نے کوئی غلطی نہیں کی، اللہ میری حفاظت کرتا. تو گناہ سے، غلط کام سے، شیطانی خیالات سے اللہ آپ کی حفاظت کرتا ہے اور کرے گا. کب؟ جب آپ اس دعا کو سورس بنائیں گے کہ اے اللہ میں گناہ کی طرف جانا چاہتا ہوں، میرا نفس، میری طبیعت گناہ کی طرف مائل ہے، اے اللہ مجھے بچا لے، میرے دل کو اپنے دین پر، اپنی اطاعت پر، اپنی فرما برداری پر جمع دے، تو اللہ آپ کی حفاظت فرمائے گا. یہ دوسرا پوائنٹ. تیسرا پوائنٹ کیا ہے، اور بہت بڑا پوائنٹ، وہ کیا ہے کہ اللہ کا خوف میرے اور آپ کے دل کے اندر ہونا چاہیے. ڈر نہیں آج ہمارے اور آپ کے دلوں میں، حالانکہ اللہ نے کہا تھا کہ مومن نہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتا ہے. آج ہم اپنے آپ کو مومن بھی کہتے ہیں، ایمان والا، مسلمان بھی کہتے ہیں، لیکن اللہ سے نہیں ڈرتے، اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں نہیں. حالانکہ ہماری عبادت نہ یہ خوف کے ساتھ ہونی چاہیے. انبیاء کرام کا اللہ نے تذکرہ کیا کہ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا، کہ جتنے انبیاء آئے نا دنیا کے اندر، اللہ نے کئی انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد، حضرت زکریہ، حضرت ایوب، حضرت یونس، حضرت اسماعیل، حضرت ذوالکف، کئی انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ کہتا ہے یہ سارے انبیاء نیکی کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے اور ہمیں پکارتے تھے، ہم سے دعا کرتے تھے. کیسے؟ رغبا، امید لگا کر، ورہبا، اور ہم سے ڈرتے ہوئے. انبیاء کرام اللہ سے ڈرا کرتے تھے، صحابہ اللہ سے ڈرا کرتے تھے،
ڈر خوف ان کی زندگیوں میں تھا. آج ہماری زندگی میں خوف نہیں ہے, اسی لیے مسجد میں بھی غلط کام ہم کر جاتے ہیں. اسی لیے ہم تنہائی میں اور تنہائی کے علاوہ مجمع میں پبلک مقام پر بھی گناہ کا کام کر جاتے, دھڑلنے سے کر جاتے اور اس کو کوئی گناہ نہیں سمجھتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہے, ہم اللہ کے ڈر کو بھول چکے ہیں, ہم اپنے دل سے اللہ کا ڈر خوف نکال چکے ہیں. ہمارے دل میں آج اپنے گھر کے کسی چھوٹے ممبر سے جتنا ہم ڈرتے ہیں اتنا ڈر بھی اللہ کے تعلق سے ہمارے دلوں میں نہیں. بچے سے بھی ڈرتے ہیں, بچے کے سامنے جا کے لوگوں کو بتا دے گا, گھر میں بتا دے گا, ابا کو بتا دے گا, اس کو بتا دے گا کہ یہ سگریٹ پیتے ہیں, یہ غلط کام کرتے ہیں, فلانے صاحب ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں. بچے سے ہم ڈرتے ہیں, لوگوں سے ہم ڈرتے ہیں, لیکن اللہ کا ڈر ہمارے دل میں نہیں. اور اسی لیے ہم بڑے بڑے گناہ کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں, رشوت دے رہے ہیں, سود کھا رہے ہیں, غبن کر رہے ہیں, بڑے بڑے گناہ ہم کر جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی پکڑ کا خوف میرے اور آپ کے دل میں نہیں. اللہ کا خوف بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑی چیز ہے اللہ کا خوف. اللہ کا خوف یہ آپ کو تنہائی میں بھی, مجمع میں بھی, پبلک میں بھی, پارک میں بھی, مسجد میں بھی, ہر مقام پر اللہ رب العالمین کا خوف آپ کو گناہ سے بچائے گا. لیکن اگر اللہ کا خوف آپ کے دل میں نہیں ہے تو آپ مسجد حرام میں بھی ہیں تو بھی وہاں گناہ کا کام آپ کر جائیں گے. اور بہت سے لوگ کرتے ہیں, کوئی وہاں بھی چوریاں کرتا, پرس مارتا, پیکٹ مارتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں. اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کر. کیسے کیسے ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر ہونا چاہیے؟ جیسے رمضان کے مہینے میں ہوتا ہے, بار بار آپ مثال سنتے ہیں, بندہ روزے سے ہے, بھوکا ہے, پیاسا ہے, گھر میں ہے, کوئی نہیں ہے, کھا سکتا ہے, پی سکتا ہے, کسی کو نہیں پتا چلے گا کہ آج فلانا روزے سے ہے کہ نہیں ہے, لیکن نہیں کھاتے ہم. کیوں؟ اس لیے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا. کسی کو معلوم پڑے نہ پڑے اللہ کو معلوم ہے کہ بندہ آج روزے سے ہے کہ نہیں ہے. یہی خوف ہمارے اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے. بلکہ اس سے آگے بڑھے تو ظہر کی نماز ہے, وضو کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں, منہ میں پانی ڈالتے ہیں, کلی کر دیتے ہیں, اسے پیٹ تک, اسے اپنی آنتوں تک نہیں پہنچاتے. کیوں؟ اس لیے کہ آزو بازو والوں کو تو نہیں پتا چلے گا, لیکن اللہ کو پتا چل جائے گا کہ اس بندے نے پانی پی لیا. منہ میں پانی ڈال کر بھی ہم باہر کر دیتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دل میں اللہ کا ڈر ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اور بظاہر اگر میں روزے سے ہوں تب بھی اس پر مجھے ثواب اور اجر اور نیکیاں نہیں ملے. یہ اللہ کا خوف میرے اور آپ کے دل کے, یہ اللہ کا خوف. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ رویا کرتے تھے اللہ کے خوف سے, اللہ کے خوف سے روتے تھے, آنکھوں سے آنسو آتے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے, اے کاش کہ میں پیڑ ہوتا, کاٹ دیا جاتا, میرا حساب و کتاب نہ ہوتا. حضرت ابو ذر غفاری کہتے, اے کاش میں پرندہ ہوتا اور اللہ رب العالمین کے پاس اس کے سامنے کھڑا ہونے سے, حساب و کتاب دینے سے میں بچا لیا جاتا, کوئی حساب و کتاب کا مسئلہ نہیں ہوتا میرے ساتھ, اے کاش کہ میں پرندہ ہوتا. اللہ نے کہا, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا. خوف بہت بڑی چیز, خوف اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف یہ آپ کو ہر جگہ ہر مقام پر غلط کام سے اپنے آپ کو بچائے گا. اس لیے اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کریں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اندھیرے میں, اجالے میں, کمرے میں, روم میں, ہال میں, مارکیٹ میں, بازار میں, کہیں بھی ہوں میں, اللہ رب العالمین کی مجھے نظر ہے, اور اللہ کی جانب سے دو فرشتے میرے کندھوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ایک نیکیاں لکھ رہا ہے, ایک برائیاں لکھ رہا ہے, اور کسی کو پتا نہ چلے اللہ کو معلوم ہے. اور کل قیامت کے دن میرے سامنے میرا رجسٹر لایا جائے گا, لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها. انسان کہے گا, ماں لہٰذا الکتاب, اس کتاب کو کیا ہو گیا ہے, چھوٹے گناہ بھی ہیں, بڑے گناہ بھی ہیں, تنہائی والے بھی ہیں اور مجمع والے بھی ہیں, اکیلے میں اندھیرے میں جو گناہ کیا وہ سارے گناہ, وہ ساری چیزیں اس رجسٹر میں درج ہیں. اس نے لکھا, ماں لہٰذا الکتاب. وہ دن آنے سے پہلے اللہ کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کریں, اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں, اپنے آپ کو غلط کام سے بچائیں. اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں ہوگا تو اللہ کا یہ خوف ہمیں بہت سارے غلط کاموں سے بچا لے گا. چوتھی چیز, ہم اور آپ گناہ پر جو ملنے والی سزا ہے اس کو اپنے دماغ میں رکھیں کہ اس کی سزا کیا ہے. اور ایک اصول آپ جانتے ہیں, اگر نہیں جانتے تو یاد رکھنا چاہیے کہ تنہائی میں آپ نے گناہ کر لیا, یہ آپ تک محدود ہے, یہ آپ تک ہے,
اور اس کی سزا اتنی سخت نہیں ہے. لیکن اگر وہی گناہ کا کام آپ پبلک پلیس پہ کر لیں تو کیا ہے, اس کی شدت, اس کی گناہ کی سختی بڑھ جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو دیکھ کر دو چار لوگ اور کریں گے. لیکن تنہائی کے گناہ کی کتنی بڑی سزا ہے, اگر وہی ہمارے دماغ میں ہو جائے تو پبلک پلیس پر گناہ کرنا ہم اور آپ وہاں تو چھوڑیں گے ہی چھوڑیں گے, تنہائی میں بھی گناہ کرنے سے باز آ جائیں گے. تنہائی میں بھی بہت سارے ہمارے نوجوان, بزرگ, سارے لوگ تنہائی میں کتنے گناہ کر جاتے ہیں ہم اور آپ موبائل کے ذریعے, ویسے ہی بنا کسی سورس کے, بنا کسی, کتنے گناہ کے کام ہم اور آپ کرتے ہیں. ہر بندے کو اپنے بارے میں معلوم ہے کہ میں کتنا گنہگار ہوں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا کہ تنہائی میں گناہ کرنے کی کتنی بڑی سزا ہے. فرمایا کہ میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں قیامت کے دن آئیں گے بحسنات, بہت ساری نیکیاں ہوں گی ان کے پاس. مثال دے کر نبی نے سمجھا, امثال جبال تہامت بیضا. فرمایا تہامہ کا ایک پہاڑ جو ہے, تہامہ ایک علاقہ ہے, بہت پہاڑ ہیں, بڑے بڑے پہاڑ ہیں. فرمایا اس تہامہ علاقے کے جو پہاڑ ہیں ان پہاڑوں کے برابر نیکیاں اس بندے کے پاس ہوں گی, بیضا, اور اس کی نیکیاں چمک رہی ہوں گی. دور سے دیکھے گا تو پتہ چل جائے گا کہ ہاں یہ نیکیاں. فیجعلہ اللہ عز وجل ہباء منثورا, لیکن اللہ اس کی ان ساری نیکیوں کو گرد و غبار اور دھول کی طرح ہوا میں اڑا دے گا, کوئی حیثیت کوئی اہمیت نہیں ہوگی ان ساری نیکیوں کی. حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں گھبرا گئے, اللہ کے نبی کیوں اتنی زیادہ نیکیاں لیکن اللہ کے نزدیک کوئی امپورٹنس نہیں, کوئی ویلو, کوئی قیمت نہیں, وجہ کیا ہے؟ صرف ہم لنا وجلہم لنا اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم. اللہ کے نبی ان کے بارے میں بتا دیجئے کہ یہ کون لوگ ہوں گے, کس طرح کے لوگ ہوں گے, کہیں ایسا نہ ہو کہ انجانے میں ہم بھی انہی لوگوں میں سے ہو جائیں کہ جن کی نیکیاں پہاڑوں کے برابر چمک رہی ہوں گی لیکن اس کے باوجود اللہ ان کا کوئی بدلہ انہیں عطا نہیں کرے گا. پیارے نبی نے فرمایا اما انہم من اخوانکم, کہا کوئی الگ مخلوق نہیں ہوگی, وہ تمہارے اپنے بھائی اپنے سماج میں رہنے والے لوگ ہوں گے. وہ من جلدتکم, تمہاری طرح انسان ہوں گے. یاخذون من اللیل کما تاخذون, جیسے تم راتوں کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتے ہو وہ بھی تہجد پڑھتے ہوں گے, اپنی نیندوں کو قربان کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں. یہ سومون کما تصومون, وہ بھی ویسے روزے رکھتے ہیں جیسے تم بھی روزے رکھتے ہو. وجہ بتائی نبی نے, ابھی وجہ نہیں بتائی کہ پہاڑوں کے برابر نیکیاں برباد کیوں کر دی جائیں گی. پیارے نبی ابھی تک ان کی خوبیاں بتا رہے ہیں کہ یہ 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 کام کرتے ہیں, وہ بھی انسان ہیں, روزہ رکھتے ہیں, تہجد پڑھتے ہیں, فرائض ادا کرتے ہیں, زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, سارے کام کرتے ہیں. اللہ کے نبی پھر کیوں ان کی نیکیاں بغیر قیمت کے ہو جائیں گی؟ پیارے نبی نے فرمایا ولکنہم اذا خلوا بمحارم اللہ انتہکوہا, فرمایا لیکن یہ ایسے لوگ ہوں گے کہ جب تنہائی میں انہیں گناہ کرنے کا موقع ملے گا تو گناہ کر جائیں گے, خیال نہیں رکھیں گے. آج دیکھیں ہم اور آپ کتنے گناہ کرتے ہیں, کتنے گناہ کرتے ہیں تنہائی میں, اکیلے میں کتنے گناہ کرتے ہیں, موبائل کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے. اپنے آپ کو سمجھائیں, اپنے آپ کو سمجھائیں اور اس گناہ کی سزا کو, ریزلٹ کو اپنے دماغ میں رکھیں کہ جب تنہائی کے گناہ کی اتنی بڑی سزا ہے تو اگر کسی پبلک میں, کسی مارکیٹ مقام پر لوگوں کے مجمع میں گناہ کر لیں گے تو کتنی بڑی, کتنا بڑا انجام, کتنی بڑی سزا اللہ کی جانب سے مل سکتی ہے. اتنی بڑی سزا کہ ایک تنہائی میں گناہ آپ نے کیا. اللہ نے جو چیز حرام کی ہے اسے اپنے لیے حلال سمجھا, آپ نے غلط کام کر گئے تنہائی میں, اللہ آپ کی نیکیوں کو بغیر کسی بدلے کے اللہ رب العالمین اسے گرد و غبار کی طرح ہوا میں اڑا دے, کوئی ویلو نہیں ہوگی اس کی, کوئی قیمت نہیں ہوگی. اس لیے ہم اور آپ گناہ کی سزا کو, گناہ کا جو ریزلٹ, جو انجام ہونے والا ہے اس کو اپنے دماغ میں رکھیں گے تو ہم اور آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتے ہیں, گناہوں سے چھٹکارا میں اور آپ پا سکتے ہیں. چار چیزیں ہو گئی. پانچویں چیز فرمایا کہ اگر آپ گناہ جس وقت کرنے جا رہے ہیں نا, یا گناہ کا خیال آیا دماغ میں, تو جیسے ہی گناہ کا خیال آئے دماغ میں آپ اسی وقت موت کو یاد کر لیں کہ اگر یہ غلط کام کرتے ہوئے مجھے موت آ گئی تو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا انسان جس حالت میں اس کی موت ہوگی, اس کا انتقال ہوگا, اسی حالت میں اٹھایا جائے گا.
احرام کی حالت میں ہے تو لبیک اللہم لبیک پڑھتا ہوا اٹھے گا، جو جس حالت میں اسی حالت میں اٹھایا جائے گا. اب آپ سوچیں کہ اگر آپ کوئی گناہ کا کام کر رہے ہیں، کوئی انسان کسی لڑکی کے ساتھ زنا کر رہا ہے یا اپنی ذات تک کسی غلط کام میں محدود ہے، اب وہ تصور کر لے کہ اسی حالت میں اگر موت آ گئی تو کس حالت میں اٹھایا جائے، رب کے سامنے وہ جائے گا کیسے؟ میں اور آپ اگر اسی حالت میں انتقال کر گئے، دیکھیں بہت سارے لوگ ناپاک ہوتے ہیں، کہتے نہیں میں پاک صاف نہیں ہوں. آپ مسلمان ہیں، آپ مومن ہیں، پیارے نبی نے فرمایا ان المؤمن لا ینجس، مومن کبھی ناپاک نہیں ہوتا. جب بھی ناپاک ہوتا ہے وہ غسل کر لیتا ہے، یا وضو کی ضرورت ہے وضو کر لیتا ہے، اپنے آپ کو ہمیشہ پاک صاف رکھتا ہے وہ. بہت سارے مسلمان ہیں دیکھیں چلو نماز پڑھو، نہیں کپڑا پاک نہیں ہے، جسم پاک نہیں ہے، ناپاک ہو، غسل کرنا یہ ہے وہ ہے. کیا یہ کیا بات ہے؟ آپ نے رات میں اپنی خواہش کو پوری کیا، فجر کی نماز چلی گئی، دن گزر گیا، ظہر عصر مغرب عشاء سب ختم، آپ نے ابھی تک غسل نہیں کیا، آپ نے ابھی تک غسل. اسی حالت میں اگر آپ کا انتقال ہو جاتا، آپ ناپاکی کی جنابت کی حالت میں اللہ کے پاس جاتے، اللہ کو کیا جواب دیتے؟ یہ تو چلو ایک جائز طریقہ ہوا، جائز طریقے سے آپ ناپاک ہوئے تھے، لیکن کوئی بندہ گناہ کرتا ہوا، زنا کرتا ہوا، بدکاری اور غلط کام کرتا ہوا اس کا انتقال ہو جائے، وہ اپنے دماغ میں رکھے کہ میں اللہ کے سامنے کون سا چہرہ، کون سا منہ لے کر جاؤں گا، اللہ کے سوالوں کا میں کیا جواب دوں گا جب اللہ کہے گا بندے یہ کام کر کے تو دنیا سے. اور یہ چیز بھی مجھے اور آپ کو اپنی دماغ میں رکھنی چاہیے کہ مجھے اور آپ کو نا، ہم میں سے ہر ایک کو اللہ کے پاس اکیلے جانا، کوئی نہیں آئے گا ترجمانی کرنے کے لیے، ٹرانسلیشن کرنے کے لیے کہ اللہ اس نے ایسا اس لیے کیا تھا، ایسا اس لیے کیا تھا، یہ ہو گیا تھا، وہ یہ مجبوری، یہ اس رک نہیں. میں اکیلا، آپ اکیلے، مرد اکیلا، عورت اکیلی، سارے لوگ اکیلے اللہ کے. کلہم آتیہ یوم القیامۃ فردا، انسانوں میں سے ہر ایک کو قیامت کے دن اللہ کے پاس اکیلے آنا ہے. پیارے نبی نے فرمایا ما منکم من احد الا سیکلمہ اللہ ربہ ولیس بینہ وبینہ ترجمان، فرمایا کہ تم میں سے ہر انسان کو اکیلے اللہ کے پاس جانا ہے اور اللہ اس سے بات کرے گا، اور ان دونوں کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر، کوئی ترجمہ کرنے والا، کوئی بات کو واضح کرنے والا، کلیریفیکیشن کرنے والا نہیں ہوگا. تو یاد رکھیں کہ جب آپ گناہ کا کام کرنے کا ارادہ کریں، یا گناہ کا کام آپ اس کی طرف مائل ہوں، آپ کی طبیعت کہہ رہی ہے تنہائی میں ہے کہ یہ مووی دیکھ لوں، یہ فلم دیکھ لوں، یہ گانا سن لوں، یا کوئی اور غلط کام کرنے کا ارادہ ہو رہا ہے آپ کا، آپ یاد کر لیں کہ کہیں اسی حالت میں میرا انتقال نہ ہو جائے. آپ موبائل میں مووی دیکھ رہے ہیں، کوئی غلط مووی دیکھ رہے ہیں، اسی حال میں انتقال ہو گیا، آپ کے ابا کو نہیں پتا، آپ کی امی کو نہیں پتا، بھائیوں کو نہیں پتا، لیکن جب آپ کو آئیں گے جگائیں گے، آپ کی روح تو نکل چکی ہے لیکن آپ کا موبائل وہاں موجود ہے جو بتا رہا ہوگا کہ آپ غلط کام کرتے ہوئے دنیا سے چلے. یہ تو دنیا کے انسانوں کی بات، ان کی پرواہ نہ کریں، اللہ کی پرواہ کر لیں، اللہ رب العالمین کی پرواہ کر لیں. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا اکثروا ذکر ہادی من لذات، یعنی الموت، فرمایا تھا لذتوں کو توڑ دینے والی چیز، خواہشات کو توڑ دینے والی چیز، یعنی موت کو کثرت سے یاد کرو، موت کو کثرت سے یاد کرو، موت یاد آئے گی، گناہ سے اپنے آپ کو بچا لو گے، نفس یہ کام تم سے کروانا چاہے گی، لیکن موت یاد آ گئی تو موت کی یاد تمہیں اس غلط کام سے، نفسانی خواہشات پر عمل کرنے سے تمہیں بچا لے گی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے صحابہ سے کہا کرتے تھے کہ قبروں کی زیارت کیا کرو، قبرستان جایا کرو، کیونکہ قبرستان جانے سے موت یاد آتی ہے، موت یاد آئے گی تو آخرت یاد آئے گی، آخرت یاد آئے گی اللہ یاد آئے گا، اور اپنے آپ کو آخرت کے یاد آنے کے بعد تم غلط راستے سے بچا کر صحیح راستے پر اپنے آپ کو ڈالو گے. آج دیکھیں ہم اور آپ موت کو بھی یاد نہیں کرتے، سماج میں کوئی بندہ مر گیا اس کی موت سے سبق بھی نہیں لیتے. آج ہمارا نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ نہیں ہم تو مریں گے نہیں، ابھی کیا، ابھی تو طاقتور ہیں، توانا ہے، تندرست ہے، ابھی ہیلتھ ہے، ابھی کہاں مرنا، موت تو بوڑھوں کو آتی ہے، موت تو بیماروں کو آتی ہے، موت تو کمزوروں کو آتی ہے. نہیں، یہ آپ کی خام خیالی ہے، یہ آپ کی غلط سوچ ہے. جوانوں کو بھی موت آتی ہے، طاقتوروں کو بھی موت آتی ہے، آپ کے سماج میں رہنے والے بہت سارے انسانوں کو، بہت سارے نوجوانوں کو ملک الموت نے ان کی روح کو قبض کر لیا، اور دنیا والوں کے لیے عبرت بن گئے، نصیحت بن گئے، لیکن ہم اور آپ نصیحت حاصل نہیں کر رہے ہیں، سبق حاصل نہیں کر رہے ہیں.
موت کو یاد کیا کریں، قبرستان جایا کریں، لذتوں کو توڑنے والی چیزیں ہیں یہ ساری کی ساری، شیطانی راستے سے بچانے کے سورسز ہیں یہ سارے کے سارے، آپ ان سورسز کو اپنائیں، اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ کی حفاظت ہوگی، آپ اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لیں گے۔ اسی طریقے سے یہ پانچ پوائنٹ، چھٹا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کا جب ارادہ بن رہا ہو کہ میں یہ گناہ کا کام کروں، یہ غلط کام کر لوں، تو آپ اپنے دماغ میں یہ چیز لے کر آئے ہیں کہ یہ کام کرنے سے مجھے کیا چاہیے، کیا ملے گا اس کام کرنے سے، کیونکہ اللہ کے پاس دو ہی چیزیں ہیں، یا تو جنت ہے یا تو جہنم ہے، دو ہی چیزیں ہیں۔ غلط کام آپ کا ارادہ بن گیا، اب آپ سوچیں کہ یہ کام مجھے کہاں لے کر جائے گا، جنت میں یا جہنم میں؟ ہر بندہ جنت چاہ رہا، مجھے اور آپ کو جنت چاہیے، یہودی بھی کہتا ہے ہم جنتی، عیسائی بھی کہتا ہے ہم جنتی، کافر مجوسی سارے کے سارے کہتے ہیں ہم جنت میں جائیں گے، لیکن اللہ کے ہاں باتوں سے بات نہیں بنتی، اللہ کے ہاں باتوں سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، اللہ کے ہاں دلیل چاہیے، اللہ کے ہاں عمل چاہیے، اللہ کے ہاں نیکیاں چاہیے جنت میں جانے کے لیے، جہنم سے بچنے کے لیے۔ آپ جب وہ گناہ کا کام کرنے جا رہے ہیں یا کوئی بھی کام آپ کرنے جا رہے ہیں، تو آپ یہ سوچ لے کہ یہ کام مجھے کہاں لے کر جانے والا، کیا جنت میں یا جہنم میں؟ جنت بھی کیسی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جس کے بارے میں، ما لا عین رأت، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، ولا اذن سمعت، کسی کان نے اس کی خوبیوں کے بارے میں سنا نہیں، ولا خطر علی قلب بشر، اور دیکھنا، سننا، سمجھنا، سوچنا تو دور کی بات ہے، کوئی انسانی دل اس کے بارے میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ جنت کیسی بنائی گی، اتنی حسین جنت۔ آپ کے اس ایک غلط عمل سے اگر اللہ ناراض ہو جائے تو یہ اتنی حسین جنت سے آپ کو محروم کر دیا جائے گا، آپ کا وہ عمل آپ کو جنت میں لے کر نہیں جانے والا ہے اگر، تو یقیناً وہ دوسری طرف لے کر جائے گا، یعنی جہنم کے راستے پر، غلط چیز پر، غلط عمل پر آپ کو لے کر جائے گا، جہنم کی کھائی میں آپ کو گرانے کے لیے کافی ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، میری ماں اور بہنوں، ہم اور آپ کو چاہیے کہ جب بھی کوئی عمل کر رہے ہوں ہم اور آپ، اس کا رزلٹ اپنے دماغ میں رکھیں کہ اس کا رزلٹ کیا ملنے والا ہے، اچھائی کی صورت میں یا برائی کی صورت میں، جنت کی صورت میں یا جہنم کی صورت میں۔ اگر جنت کی صورت میں اس کا رزلٹ ملنے والا ہے، بڑی اچھی بات ہے، کام کرتے جائیں، کرتے جائیں، کرتے جائیں، جنت میں اعلیٰ مقام ملتا چلا جائے گا آپ کو۔ لیکن اگر وہی کام برا ہے، غلط ہے، تو یقیناً وہ جہنم کے راستے پر آپ کو لے کر جائے گا، اور جہنم سے بچنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، جہنم میں جانا ہم اور آپ نہیں چاہتے ہیں، اور جب نہیں چاہتے ہیں تو یقینی طور سے اس عمل سے، اس غلط کام سے، اس گناہ کے کام سے اپنے آپ کو بچانا یہ میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے۔ صحابہ کرام دیکھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر سوال پوچھتے تھے کہ اللہ کے نبی، وہ کون سا عمل ہے جس کی وجہ سے انسان جنت میں داخل ہوگا؟ صحابہ وہ کام کیا کرتے تھے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض صحابہ آتے تھے، یہ پوچھتے تھے، اے اللہ کے نبی، کون سا عمل کرنے سے جہنم میں لوگ جائیں گے؟ پیارے نبی بتاتے تھے، تو صحابہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سننے کے بعد ان غلط کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اسی لیے آپ دیکھیں، وہ آدمی جب آیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اس نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، مجھے اسلام کی اچھائیاں، اسلام کی خوبیاں بتائی جائے کہ اسلام کی کون کون سی تعلیمات سب سے اچھی ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، اور میں اللہ کا رسول ہوں، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو، اور اسی طریقے سے رمضان کے روزے رکھو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بات بتا دی، وہ کہتا ہے، اللہ کے نبی، میں اس پر عمل کروں گا، اور میں نہ اس میں کم کروں گا نہ زیادہ کروں گا، واللہ لا ازید ولا انقص، نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کم۔ وہ چلا گیا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ بندہ جیسا کہہ کے گیا ہے، اگر ویسے ہی کرتا رہا، دخل الجنہ، تو اللہ کی بنائی ہوئی جنت میں داخل ہو جائے گا۔ ہم اور آپ دیکھیں، بہت ساری چیزیں ہم سنتے ہیں خطبوں کے ذریعے، یا کانفرنسوں کے ذریعے، پروگرام کے ذریعے، دروس کے ذریعے، اور موبائل، یوٹیوب اور دیگر دوسرے ذرائع سے میں اور آپ سنتے ہیں کہ یہ کام جنت میں لے جانے والا ہے، یہ کام اللہ کو خوش کرنے والا ہے، یہ کام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت والا ہے، یہ کام جہنم سے بچانے والا ہے، یہ کام جہنم میں لے کر جانے والا ہے، لیکن عمل کی دنیا میں میں اور آپ پیچھے، عمل کی دنیا میں میں اور آپ پیچھے ہیں۔ بہت مرتبہ ہم نے سنا ہے
کہ گناہ سے کیسے بچا جائے، گناہ کا انجام کیا ہے، گناہ کی خطرناکی کیا ہے، گناہ کے نقصانات کیا ہیں، لیکن ہم اور آپ سنتے ہیں، سن کر اسے ہوا میں اڑا دیتے ہیں۔ اسی لیے ہم اور آپ کو سب سے پہلے عمل کی دنیا میں لانا چاہیے کہ میں اور آپ اس بات کا ارادہ کریں، اپنے اپنے سے ہم اور آپ وعدہ کریں کہ ہم اور آپ جو باتیں سنیں گے اس پر عمل بھی کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، بہت سارا سننا اصل نہیں ہے، عمل کی دنیا میں اسے ثابت کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے جہاں کہیں بھی ذکر کیا ہے نا، ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کا تذکرہ کیا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات من عمل صالحا من ذکر او انثی، بہت ساری جگہوں پر اللہ رب العالمین نے اس مفہوم کی، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، عمل صالح یہ سب سے بڑی چیز ہے، اور یہ عمل صالح ہم اور آپ کی زندگی میں اگر آ گیا تو اللہ عمل صالح کی برکت سے آپ کو گناہوں سے، غلط کاموں سے، برائیوں سے، بے حیائیوں سے، شیطانی راستوں سے اپنے آپ کو بچا دے گا۔ اور زیادہ نہیں، اگر اللہ کی فرض کی ہوئی صرف ایک چیز اس نماز کا اگر آپ اہتمام کر لیں صحیح طریقے سے، میں اس کا اہتمام کر لوں صحیح طریقے سے جیسا اللہ نے کہا ہے اور جیسا نبی نے کر کے بتایا ہے، تو اللہ کیا کہتا ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ آپ کی پڑھی ہوئی نماز آپ کو فحاشی، بدکاری، زناکاری، غلط کاموں، جھوٹ، رشوت، دھوکہ، سارے غلط کاموں سے آپ کو بچانے کے لیے کافی ہوگی۔ تو یہ نماز بھی آپ کو گناہوں سے بچانے کا بہت بڑا سورس، بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آخری چیز یہ ہے کہ میں اللہ کی اطاعت پر صبر کریں، اللہ کی اطاعت پر صبر کریں۔ اس لیے کہ صبر یہ تین طریقے کا ہوتا ہے، صبر نا تین طریقے کا ہوتا ہے۔ ایک صبر یہ ہے کہ آپ اللہ کی اطاعت پر صبر کریں، صبر کا مطلب روکنا، اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو روکے رکھیں، دل چاہ رہا یہ کام کروں، نہیں مت کریں، مزہ اس میں ہے، انٹرٹینمنٹ ہے۔ دیکھا آج انٹرٹینمنٹ کے نام پر کیا کیا نہیں ہو رہا ہے، اس لیے اس میں مزہ تو ہے لیکن دلی سکون نہیں ہے اس میں، آپ کے دل کو سکون نہیں ملے گا اس میں۔ اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو آپ روکے رکھیں گے، صبر کریں گے، تو آپ کو اس میں مزہ آئے گا، دلی سکون ملے گا۔ تو یہ صبر کی پہلی قسم۔ دوسری چیز، گناہ سے اپنے آپ کو بچانے پر صبر، دل چاہ رہا ہے کہ یہ راستہ اختیار کروں، میرا دوست یہ کام کر رہا ہے میں بھی کروں، میرے دوست کو اس راستے سے بہت سارا پیسہ مل رہا ہے میں بھی اس راستے پر جاؤں، جلدی سے اپنے فلیٹ کا، بہت ساری دکانوں کا، بہت سارے پلاٹس کا مالک بن جاؤں، لیکن نہیں، آپ کے دماغ میں یہ آ رہا ہے کہ یہ غلط کام ہے، تو آپ صبر کر لیں، جیسی زندگی گزر رہی ہے اسی پر صبر کر کے اللہ کے فیصلے پر راضی ہو کر زندگی گزارتے چلے جائیں۔ اور تیسری چیز کہ زندگی میں جو بھی مصائب، پریشانیاں، مشکلات آتی ہیں، آپ ان پر اگر صبر کر لے گئے تو اللہ کی طرف سے بہت سارے غلط کاموں سے آپ اپنے آپ کو بچا لیں گے۔ دیکھیں انسان نا، کوئی مصیبت آئی، قرض دار ہو گیا یا کوئی اور مسئلہ آ گیا، سوسائڈ کر رہا ہے، قرض دار ہو گیا تو ٹرین کے سامنے کود گیا، زندگی میں کوئی مصیبت آ گئی، کام نہیں بن رہا ہے، تجارت میں خسارہ ہو گیا، اپنے آپ کو مار لیا۔ انسان یہ سارے غلط کام کر رہا ہے کیونکہ وہ مصیبتوں کا سامنا نہیں کرنا چاہتا، حالانکہ اللہ کہتے ہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر اور صلات کے ذریعے اللہ کی مدد مانگو۔ آپ نے اپنے آپ کو مار لیا، کیا ہوا؟ اللہ کا غصہ، اللہ کی ناراضگی آپ نے مول لے لی، اللہ کو ناراض کیا آپ نے۔ اس لیے صبر یہ بہت بڑی چیز ہے گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں میں نے آج کے خطبہ جمعہ کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس امید کے ساتھ کہ ہم اور آپ اگر ان میں سے کسی بھی ایک پوائنٹ پر اگر عمل کر لیں تو اپنے آپ کو گناہوں سے بچا سکتے ہیں۔ نفس کی تربیت کریں، دعا مانگتے رہیں اللہ سے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یہ بہت بڑی، بہت پیاری دعا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تیسری چیز، اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کریں۔ چوتھی چیز، اس گناہ کی سزا کیا ملنے والی ہے اسے اپنے دماغ میں رکھیں۔ پانچویں چیز، گناہ سے پہلے موت کو یاد کر لیں، آپ کو موت کی یاد گناہوں سے بچا لے گی۔ چھٹی چیز یہ ہے کہ آپ اس عمل کا نتیجہ دیکھ لیں کہ یہ عمل جنت میں لے کر جانے والا ہے یا جہنم میں لے کر جانے والا ہے، اسی کے حساب سے فیصلہ کریں کہ آپ کو کہاں جانا ہے۔
اسی کے حساب سے آپ اپنے آپ کو اس عمل پر لا سکتے ہیں، اس راستے پر لا سکتے ہیں۔ ساتویں چیز کہ نماز اگر آپ پڑھتے ہیں تو یہ نماز آپ کو برائی سے، گناہوں کے کام سے بچائے گی، اور جیسی آپ کی زندگی اچھائی کے راستے پر گزر رہی ہے، سلامتی کے راستے پر گزر رہی ہے، جو بھی آپ کے ساتھ زندگی میں ہو رہا ہے، ورضا بما قسم اللہ لکا، اللہ کے فیصلے پر راضی ہوں، صبر کرتے رہیں، تو یہ صبر آپ کو بہت سارے گناہ کے، حرام کے کاموں سے آپ کو بچا لے گی۔ یہ چند چیزیں تھیں جو آج کے خطبہ جمعہ کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھی گئیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو گناہوں سے بچانے والے جو ہتھیار ہیں، جو ذرائع ہیں، ان ہتھیار کو، ان ذرائع کو اور ان پوائنٹس کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے، نیکیوں کے کام کرنے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہم سبھی کو صحابہ کرام کا منہج اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے درمیان جو کسی بھی طرح کی بیماری میں، پریشانی میں، مصیبت میں مبتلا ہیں، اللہ ان تمام لوگوں کی پریشانیوں کو، بیماریوں کو، مصیبتوں کو دور فرما۔ اللہ جب تک اس دنیا کے اندر زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔